مگر کجا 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 مگر کجا بڈبب تسن محدثی مول تسن محدثی نیچو تسن محدثی نیچی سن نیچو تسن محدثی یم سہ خاندان یمو سرسی ہندوستانس مز علم حدیث اون ازن ون یہ حدیث پاک بخاری مسلم یہ سا گو بخاری مسلم متفق علی حدیث یہ حدیث تیل ون یہ بخاری مسلم حدیث یل شیخ عبداللہ محدث دہلوی ام خطر گوڑ محنت کرم اس تر یم سیت فکر یہ کن کشیر مزاو حضرت امیر کبیر میر سید علی حمدانی رحمتہ اللہ علیہ اسلام ہے ایسے ہی ہندوستان میں آ کر کے شیخ عبداللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے جو علم حدیث کی خدمت انجام لائی اسی کی بدولت آج ہم حدیث بول رہے ہیں اور حدیثوں پہ عمل کر رہے ہیں موسمی حالات کے خراب دہلی میں موسمی حالات کے خراب شدت بڑے گرمچ فصل یوتن خراب گسن جانور یم ہتن تریش دار ماری انسانن پیٹھ تہ پیو وین گرمی ہند اثر شیخ عبداللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ بظاہر زندگی مز موجود دہلی ہند لک آئے کرناو دعا شیخ عبداللہ محدث دہلوی ستی اس بوزمت بزرگن ہند دعا اللہ رب العزت کرن قبول اس گسو در خدمت شیخ عبداللہ محدث دہلوی تم کر دعا بلکہ اللہ تعالیٰ روت لکو پان ون مشورہ اخ امیرہ کور مقرر یہ کور شیخ صبس کت شیخ عبداللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ یہ لکن ہند ہجوم وچ پنہ سہنس مز جمع گومت تھی کت آئے یمو کور عذر پیش پن معاملہ پیش پیو اس معاملہ اب کرو تہ دعا فرموک مے نش کس عمل تس بہ ہک تہ دعا کر البتہ مے موج گزری یس فراق لاگان سو فراق مے تھومت موجود سمجھو مے کس کت تھی ون گویا بزرگن نش گسن بزرگن اہ دعا کرنا محدثن ہند طریق رو سہ پہ الگ کت آج تمہ نویت بزرگ سہ پہ بیاکھ سہ سون پھل دوپنک مے ماج ہند لوگمت فراق ون موجود یہ وجہ اسلام سان ماجن بین کورن مرن پت مرد سند کھت زیادہ عزت تو احترام کور یل خاتون گزران دنیا مز نیران امس کس پلو کفنس لاگان یاد امس پانچ پلو کور لاگا پانچ پلو کفرس مردس لاگان ترے پلو اگو شلوار گئی قمیص بیو لفاف مردس امہ علاو خواتین لگان ز پلو علاو گوڈ گس یہ مے باسان پتہ امس لگان سین بند تو سر بند کورین سین بند تو سر بند اسلام بڑ لحاظ ورتومت خواتین کیونکہ زندگی مز ماجن بین کورن مرد سند نش علاوہ کی لکٹ پلو بڑو پلو اندر تہ آو شاید سمجھ تمیک لحاظ کور اسلام مرن پت کیاز محمد عربی سازم آوئی نا دنیا امی خاطر کہ خواتین زندگی بچاؤ
یمن تھوک ون ین وز تزت زندگی مز روزان روزان تزت زندگی مز نیران نیران تزت فرموک یمن زندگی مز تیوان زپلو مرد سنش علاو لاگ زویل زپلو در پرد تمیک لحاظ تھو شریعت مرن وز فرموک یمن گھس یمو تر لفاف قمیص لفاف علاو آسن سین بند تہ سر بند توے گھ سان کور آس اسلامی تربیت یمن یہ پتہ آشا لفاف کت ونان سربند کت ونان سین بند کت ونان شلوار کت ونان بی گھس تم پتہ آن ترتیب تہ یہ کت پہ ون خواتین لاگ امی خاطر اسلامی لشکر تیار اچھا دہم مسل مسائل من بہن اچھا امس نبر نی تھوڑا کر تو گوڑ گھس مردن پتہ مردن گئی تر پلو شلوار قمیص تو لفاف سمپل سود سات مگر اسلام یہ زلو علاو ترن وز یہ تمو ہمو در پرد دیو پلو ہمو عزت برابر تمکی لحاظ کور اسلام زلو پی علاو تھو بہرحال شیخ عبداللہ محدث دہلو فرمود مجھ ماج ہند فراق ون موجود ویل تھی رود پین خاطر دعا کرنا گھو تیل دہلی ہندس مودان مز جمع بہ کڑ سی ماج ہند فراق سی انا خدا سس دربار مز وسیل تیل پرین بزرگ ونان دوک یم سن موج ٹھیک کیا ون بس سا کیا تہندس دامنس پہ یہ تھی یہ ونان کہ بہت پن گجر پور تھی ونان یہ تہندس دامنس پہ یا ون کور شیخ عبداللہ محدث دہلو سوری فراق نی کی ماج ہندس فراق کس دامنس کڑ پنداو اتی کر شیخ عبداللہ محدث دہلو ساری دہلی دہلی یہ لوک جمع دوپک بہ منگو دعا تھی کرزو آمین شیخ صوبن فن لکن مختری مانن والا بہ کر دعا تھی کرزو آمین مگر دعا کیا کور شیخ عبداللہ محدث دہلو دس آئے خدایا یہ انفرادی الگ الگ دعا ساروی مہینے مگر شاید چھ دعا توگمت منگن ٹھی تگان بوزن مگر اچھا تگان ون خدا کیت کرے چھ رود پین خاطر انفرادی واریا دعا شاید توک نی مت منگن کی مگر یہ ون اونم یہ مان ماج ہند فراق کہ دامن پن وسیل ون ترو تو رود دیکھی گئی نیک سیرت خاتون نیک سیرت خاتون کیا کمی قسم کردار کم قسم افعال کم قسم احوال کم قسم کیریکٹر خواتین گھن اسلامی معاشرے میں پیدا شیخ عبداللہ محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے یہ دعا کر دہلی ہند لوگ کرن آمین مقتدی آمین کرن شیخ صبن کور دعا دب ربا مان ماج ہند فراق کے دامن کی پندہ اور میں وسیل ون ترو دہلی سرزمین پہ رود شیخ عبداللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرماون یل میں یہ پنداو تھو تج واپس یل میں ات وول یور یل میں پنداو ہور خوش اور چھ میں ون ات واپس والن تو رود گو شروع کیسی خواتین ہوا کرتی تھی کیسی مائیں بہنیں اس اسلام میں گزری ہیں مگر آج شن اشتم لل دید نظری گسا آج شن اشتم حب خودر من نظری سوس آکے دعویٰ شاہ اسمین تم خود تھوی دوارا لیکن کیریکٹرلی چھنتی کی پریکٹیکلی چھنتی کی اسلام دت حکم سورہ احزاب کس آیت نمبر کنہٹس میں تو تھی پریوا اعوذ باللہ بسم اللہ یا ایوہ النبی
اسلامی کوری چھو بیم ٹوٹل اسلام اسمز باقی مسلمان خواتین چھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمن سیرنی ونیو یلتے بازر نیرنی ضرورت پیوان آشی تیشو آسان آخم لکٹ لکٹ پلو لگ تھی بیشو آسان تی فیرن ہن لگ تھی بیشو آسان تی فراق ہن لگ تھی مگر تم سات آجو سینس پر آخ کھل سادر آخ راوا تاکہ تہندی جسمک مچر ہیکن کان مرد ڈائگنوز کریت کین وار بوزیو توائی آو اسلام اسمز برکر اسلام اسمز چو توائی برکر تاکہ ایمٹل ننانی یمس کوتا سٹریکچر ایمٹل ننانی یشا لکٹ ایمٹل ننانی یشا خاندر کرمز ایمٹل ننانی یشا خاندر کرنے برکتال یلی ات برکس مز در پرد نیری گر از بہ اسلام دیوت من اجاز اگر یمن نبر نیرنی ضرورت گویا نبر نیرنس چھن کورن پابندی پرنس چھن پابندی کالج گژھنس چھن پابندی نہ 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 ڈیوٹی کرنس چھن پابندی ہاں اگر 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 گور مردن سے امس معاملات پین نہ کرن کی تیل چھ اجازت گویا سون کور گس پرنی پابندی شن کی سون کور ڈیوٹی اس کرا پابندی شن کی اگر یہ ڈیوٹی کرا تیل چھن امس کا پاب اسلام ون اور قران ون اور یا ایھا النبی کل ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین اخ ونیو پنن گرواجن بی ونیو پنن کورن بی ونیو تمام اسلامی کورن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ والہ وسلم یل تین برنی رچ ضرورت پیوان آسی ام سات چھو تی فیرن لگ تھی فراق لگ تھی لکٹ لکٹ پلو لگ تھی یل نبر نیرنی ضرورت پیوان آسی وہ تم سات ای جو اخ چادرہ بچھاوا پن سینس تاکہ مردن تگن تہز مچر تو تونیار پرزناور تہن لکچار تہن بجر پرزناور یل من نبر نیرنی ضرورت وارتھ جو جان وہ کیا آلٹرنیٹو کیا برکہ ام پرد آلٹرنیٹو برکہ مگر وس برکہ لاگان تس مجھے وہ کت گھر برکہ کت گھس میجرمنٹ تھی اسلام میجرمنٹ دسلام برکہ کت گھس کوتا کھول گئے شاہ ات آئے مبارکہ سے مفسروں شرالو یعنی مفسروں بات آرہ لی تھوٹس لیش تھوری لیش فرموک ایک اس کوئر گئے سے برکی تیوتا کھول آسن اگر یہ خاندر کرمز آش اگر امیس یوڑمز بچ پلان آش اگر امیس وائٹ پیٹھتی دردی امس وتہ پہ درد زہ کر بچ سند تکلیف اثر ہے امس گھن برکہ گھس امس یوتا کھول آس پان تس اتھ تل شپن بچ تس اتھ تل وات یہ ازک فٹنگ ہند ابیا یہ یور دن آنچ تو سوت مین سزس کی یم آئی حس پہ یپ پتہ کن حس پہ بن یوتا منز باغ یوتا سیشن سیشنی ابیا نکہ سہ اسلامی برکہ ہچن اسلام ہچن قرآن ونکس سبز یل نبر نیرن ضرورت
یہ آسان اخ چادرا بچھا پنہ سینس پہ تاکہ یہند مچھر یہند زویار یہند لکچار یہند بجر یہ تگہ غور مردس پہچان کر امس گھس ڈائگنوز گھن انداز گھن یمس کم آئی سٹریکچر یل بازر نیران آسان ون اگر نم ضرورت نبر نین پی ون اگر گرے غور مرد آو صورت درائی موج نبر درائی کور نبر کی اگر چونس گرس من وپر مرد اور آو تیل غور مردس نش پرد کر فرض غور مردس نش کور پرد کر فرض بالے گھن مرن کس دمس چاہے ون ات مزہ پتر بوے ماستر بوے پوفتر بوے مامتر بوے ہمسائے رشتہ دار دور دراز یارن دوستن ہمسن کتھے سورے مرد کر منتخب اسلام کس مرد مول خاندار نیچو تو بوے یمن تھی نمس بڑ پرد کرنچ ضرورت مس مس جسم وسم گھس ویسے بھی بند آن لیکن تکو سورو مردو علاوہ مسل بوس پتر بوس پختر بوس ممتر بوس نہ پن سین سٹریکچر ہائت نہ پن بت حالانکہ پتر بوئے سارے کھو نزدیک رشتہ ماستر بوئے نزدیک رشتہ مامتر بوئے نزدیک رشتہ ان کر اسلام ممانیت آج چیز اگر مرد نہ گرے پہ درامت مشکل یار فون ہے بایس سے گھر سوچنے گئے بس فون پہ ون اد میرے گھر نقص ہوسا نیو خاندار یہ اخلاق من ات ونک ثے اور یہ اخلاق یہ نہ اخلاق پور میں گھر نقص تمس دوست چانس ثے نش چان خاندار نہ مے فکر دار مے تمس چانس یارس ثے نش چان کور سی تمس یور دعوت دے تھی ورس سمجھ یہ اخلاق امس ون ثے یور بھائی نا تور دس بھس نا امہ گر کی تور سہ اخلاق اچھا ووت اخلاق ات اگر اور چوبن تم مت یور ون واپس کہین یہ گو اخلاق یہ اخلاق اگر سہ کور سان بہی ماجن مز سان بہی بین مز سان بہی اگر بہن پوا کی وجہ ون یہ گو اخلاق یہ اخلاق اخلاق بھس نا امہ دہ گر کی سون ترزن یم دہ ثے گرے آس تم دہ تھو پچس دعوت تم دہ تھو یارس نیب تم دہ تھو دوست نیب دوس ہاں بچے گئے تم پتہ یل سہ گھر یی تم پتہ چھ نی ثے ضرورت کی پتہ تر کوری چائے پتہ تر موجی چائے پتہ تر خاندانی چائے پچس نہیں یا تھاون خدمت کھان اگر ثے تیوت ویلیبل پرسنلٹی چھ نت بس پانے پچ سمجھا مرد مرد بس ہاں یل کورین تم کرن کور سر معاملات کوئی ٹینشن نہیں آج تھی وچان سر آج مو مکان بنا کچن گھس فرنٹس ون کچن گھس فرنٹس کیا اور یہ پی نظر اور کس آو تو فرنٹس مگر یل وی اور آو کچن فرنٹس وہ کتنا کچنس گو یہ پنس چانس سیکرٹ رومس مجھے ست ملاقات کر گوچے خاندار یہ بنو سوری ویسٹرن یہ سوری مغربیت ماحول یہ چین موج آ چین خاندار چین کور آ سہ کمر گھس ہڈن اگر اس وی یہ سورے احزاب وچ آیت نمبر کنہٹ مد نظر رٹو یہ اسلام یہ طریقہ مد نظر رٹو اس گھسا کچن پتھ آن برہ تھی نظ انصاف انسان گو گوڈے گھس نا غور مرد کس اور امس گھس نا گوڈنچ انٹری سنس کچنس مز آسن کی یہ طریقہ ون کیا ون اسلام دن نبر نیرنچ
ضرورت پی حاجت پی یمن نبر پی گھن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چانین گھر واجن چانین کورین چانین اسلامی کورین تمہ سات دی حکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اخذو پن بت تہ چھپاو بیزو پنس سینس بیاک پھرن پیٹ بیاک چادر تراونا تمہ سات یم سات بازر نین ضرورت پیوان آسی یا غور مردی تہندس گھرس من انٹر گھان اندر اچان آس تمہ سات چانین کورین چانین خاندار پہ یا رسول اللہ پرد کر فرض کت فرض کما فرائد علیکم السلام والصیام والزکاۃ والحج یہ پہ فرض یا رسول اللہ نماز یہ پہ فرض صیام یہ پہ فرض زکات یہ پہ فرض حج یا رسول اللہ اتھے پہ فرض تہذن کورن پہ پرد برکس من کیا سبحان اللہ برکس من کیا یہ ام سی یہ پتہ یہ برکس تل لونڈ پت پت پکان تو پکان یہ پی اتل وارس بوجھے یہ پی یہ خاندر کرم خاندر کرنے بزرگ جوان کیسی ہے پتہ ہی نہیں پرد اتان اتل کس اوسمت اتل کس اوسمت یہ لکٹ اوسمت بڑ اوسمت یہ نئی نا تیلے پرد تھود وی یوتان پرد پیٹ توتان مش پی اتل کمی نویت کور تو دیوانے بن کیسے جائیں گے دیوان بن پتہ یہ چیز پرد تھود یہ پردے وتھا تھود لنڈ لفنگی اس نا یہ ساروی کھت بوڑ توڑ اگر سان کور نیرن پردس من شیخ عبداللہ محدث سن ماجی سے ماجی ہندی فراق کی دامنچ پندائی سوچ ترو خدا سب رو کیا یاد گرس من صبح گرش خاندار موج وت پور وت پت بچائی نماز وقت جائے نماز یل نو تات گرس خدا صب رحمت درواز کھلائے پت کت گرس کھلائے مگر نماز ٹائم آگو ساری نماز پڑھان چائے چس نماز ٹائم نور کس وقت اوے ہسا یم پھیری کمل سن شہر ون عرض کر رحمت اللہ تعالیٰ شیخ کامل شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ تعالیٰ سوئی ہبا سے سوئی سوئی کریز حاضر سوئی ہو سری اندیش کاش ہتا زو پائس پتو یوتان اخ مسلمان یوتان اخ مومن دامن رج خدا ون کریم دامن رج رسول خدایس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکمل داخل اسلام گچ توتان ہکن ام سن معاملات ہن حل نیرت توتان سوری نام پکو بروٹ اچو اتھ قرآن من قرآن نبر ما اس کیا قرآن نبر ام نبر چھو کیا قرآن من مکلوا اس کو نیرو نبر قرآن اس جائے جائے پہ ہر کن قدمس پہ رہنمائی کران ربری کران پرسو اتھ قرآن اتھ قرآن پرسو پریو ساری ونی اعوذ باللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ اے ایمان والو اسلام من گچھو مکمل داخل اسلام اس گچھو مکمل ولا تتبعوا خطوات الشیطان بیمو پکیو شیطان سندن قدمن پہ انہ لکم عدو مبین تہ کیوں رو یا شو تہ کھل دشمن ورز بوجھ یہ شیطان تہ ساری ونیو یہ شیطان تہ
یمس دشمن سز ادی کوسی پان کر زاج ذوالجلال حضرت اللہ پت تھوک تمس دشمن ست بی یاران یہ کت ظلمہ چھ پنس پانس ست کر یہ کس زیادتی پنس ایمان ست کر اگر ٹھیک انسانی بوئے ونی بھ چون دشمن پکان اور مہ گھ تم وت پکان دپان بھ سڑک خراب اپ اگر گاڑ نیت گاڑ گھ نقصان یہ یکدم واپس پلٹتا دپان یت بستی مز ماس کی اتھ کریک ڈاؤن ات رٹن یہ یکدم واپس آنے کی کوشش کر رہا یت ٹھیک انسان ونان کی یت ٹھیک دوست ونان کی یت ٹھیک خدا ونان اپر مپا اچھا فوجی بیت اچھا ہندوستان آرمی بیت خطر نانا تجادو یا مومنس کیا سا کر فوج مومنس کیا سا کر آرمی مومنس کیا سا کر حکمران یم مومنس پاون تم چھنی زینے جس گول مومنس پور سن وی گولی یہ تھی بہ ونان اس فائر مومنس پور سن وی فائر بنام یہ نہ فائر یہ نا فوج یہ نا ہندوستان رب ون یا اور شیطان فوجی چھا گئے کتھا دشمن سزا گئے کتھا سڑک خراب آس گئے کتھا ات وت پہ بت بہت ان نہو لکم ادو مبین ساشی چھ کھل دشمن بچ سائی چھ ونا خدا اس اپر مت پاکت ہم پھر بھی چلے جاتے ہیں کرو سا کورین پردہ کھول سا خاندار پردہ ماجن پردہ بین پردہ ہے تم ننگے نسا تم پکنک سپاٹن پہ تم سڑکن مزس تم بازر مے کور گڈ عرض نبر نیرنس سان کور پابندی مگر کت مز پردس باہر نکل سکتی ہے لیکن پردے میں یہ گھر تو روز اور غور مرد دی تیل تی پردے وہ دے بچس گھر یور آو پرواہ کہ نہیں نہیں اگر گھر تو غور مرد دی تم پت تمس تھی پر دپن یہ شیطان چھ تہند کھلم کھلا ولا تتبعوا خطوات الشیطان ام سن قدمن پہ چھو تھی پکن ضرورت مت پک دے قدمن پہ میان عزیز و بزرگو دوستو توے حضا میں عرض کرن وی شیخ کامل شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ تعالی علیہ دمن پور پور لکھ جے ہے تس پیغمبر یا سندس دورس رحمت چھ جاری کال یلی حق لگی روز محشر تس کن امیر وار آسو ساری شیخ کامل دیت اشار دبن ہو تم سن دامر رٹن وغیر ناشر مسلمان اشار یوتان یہ وابست گھ یوتان نی یہ دامر رٹ یوتان نی غلامی ہند پٹ نال ترائے حضرت محمد عربی کیاز کلامو اندر بہترین کلام کلام ذات ذوالجلال حضرت اللہ طریقو مز بہترین طریق طریق محمد عربی صلی اللہ یہ فائنل یہ سانن کورین خاطر ماجن خاطر فائنل مردن جوانن بزرگن خاطر فائنل اچھن کان کن سوالک جواب سارن خاطر کن کتاب ہن ضرورت کی بے کن مذہبس مز آسن ضرورت کی سون اسلام چھ مکمل ضابط حیات تمیک مطلب کیا گو اس تگ نہ سارن کی تمیک مطلب کیا گو اس تگ نہ پرن کی تمیک مطلب کیا گو اس تگ نہ وچھن کی تمیک مطلب کیا گو اس تگ نہ قران اس تلاوت کرن کی توے کی دسے وش نسخ اسلامن دپن تو ایزو پر دو صبح کرن قران اس تلاوت اس چان خطر دوہس خطر نسخ سو صبح چ کیا شی قران ونن چ کیا شی آز دوس کال تی کر دو پت کر پگہ صبح بی تلاوت پت وچ رات دوس کیا کرم آج دوس کیا شو امی خطر چی قران یہ قران چھ نقش یہ قران چھ دلیل یہ قران چھ تھوری امی پریکٹیکل چھ محمد عربی
طریق کیوں چھ نبی اس اخلاق کیوں چھ نبی اس حسن کیوں چھ نبی اس سیرت کیس چھ نبی اس صورت کیس چھ نبی اس وطن کیوں چھ نبی اس بہن کیوں چھ نبی اس ونن کیوں چھ نبی اس شنگن کیوں چھ نبی اس یہ کور قران بیان نبی کس کن چھ نندری وتھان یہ کور قران بیان نبی کت کن چھ بستر اس وسان یہ کور خدا خدایان بیان گویا سوری قرآن یل اس مطالعہ کرو تلاوت کرو اصل پاٹھ قرآن مجس ون دمو نال مت کرو اصل پاٹھ قرآن مجس نظر تراو عشق محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے چکی پانے نظر اس صفت نبی اس من تم ات شفت بیانی کرم قرآن مجید تو میان عزیزو بس عزیزو کر چکو تیار جب میرے جنازے کو عزیزو کر چکو تیار جب میرے جنازے کو تو کفن پر لکھ دینا نام والا غوث اعظم کا مذہب ملت حضرت خلیل خاک پائے گاؤں سلازم زیر سائے ورولی میان عزیزو بزرگو کوش انسان اچھا معلوم بکر مار کوش انسان اچھا کان سند بشوز ونجا صبح تیاز کوش انسان اچھا معلوم بشوگو شامز بستر اسم صبح سوات کوئی سند نہیں کوئی سرٹیفیکیٹ نہیں مگر اس کیا اس وی صبح پلان کرا کل کے دکھ پلان کرا تبی اس امید رب سندس رحمت مگر سند چھن کے پتا چھن کے علم چھن کے باس پگا زندہ یہ امید میان عزیزو یمس انسانس یہ مطمئنی گھت ایمانس پہ مطمئن یت وننس پہ ایمان بخش تمس ایمان کہ مے اونمت ایمان وحدہ لا شریک خدایس مے اونمت ایمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مے اونمت ایمان قیامت کس آسنس پتہ مکمل ات پہ کار بند ونو یلی آز دو شنگ آز شام شنگ یہ نہ پنس پانس حساب میں کیا کر دو یہ پرشنا پنس پانس بہ کیا دہس کر مے کتا اپز ون مے کتا جال سزی کر مے کتا ملاوٹ کر بھائی آفس اسس مے کتا رشوت رٹ مے کتا سود کھو یہ نا پنس پانس حساب مگر سوری برعکس سوری خلاف سوری مخالفت اسلام سوری اپوزیشن اسلام پریتھ کان طریقہ کار اس تھود وتان قدم کران قدم کران شنگان وتان ٹکان بہوان یہ سوری ثوب گھنٹ گزران اپوزٹ اسلام مگر یہ گو سوری آسن انڈر اسلام میانو عزیزو بزرگو دوستو ون کس طریقہ مز بہترین طریقہ دبو طریق محمدی تیل کیا ون ون قرآن دنیا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ اے ایمان والو مکمل گشو داخل اسلام ولا تتبعوا خطوات الشیطان شیطان سے قدمن پر ما پکیو شیطان جو تم کھلم کھلا امس شیطان اس کر بابن ساری مخالفت یہ شیطان کرو نا ساری کمزور اپنو پنن گھرن من طریق رسول پنن پانن پہ طریق رسول بس اب کام کرتے جاؤ آپ عمل کرتے جائیے گا آپ طریق رسول کو اپنائیے جائیے گا بس ام ساتھ مسلمان ایک وٹ ایک سی صفس مز عملی صفس مز جمع گھن دشمنان اسلام اس خطر چی کافی جواب یہ کافی جواب مسلمان مسلمان بھائی پھک تو پھک رلائت قوم کے پھک تو پھک رلائت نبی سندس طریقن فرمودات سنن پہ عمل پیرا سب دی دشمنان اسلام خاطر منہ توڑ جواب کمر توڑ جواب
ییم سات ونی سانی کور تہ غیر مسلم کور بازس من فرقی درائی چے لڑک لڑک چے الگ نیرک نیرک سو چھک ونان مے ترائیو الگ تراوت کم من سو چھک تہ چے چھ تم گرس من مگر اللہ رب العزت دین اس حقیقی مانور مز اسلامی کامیابی اللہ تعالی دین اس عمل کرن توفیق عمل پیرا سب دن توفیق خدایا سانن گرن مز کر نظام مصطفی بابا سانس بشتین مز سانن علاقن مز کریم رب سانن گرن مز سانن دلن مز سانن وجودن مز کریم رب سان دل بر عشق نبی سے سان چشم بر محبت نبی سے کریم رب سان گھر بر محبت